نکلا علی کا نام جو میری زبان سے نکلا علی کا نام جو میری زبان سے آنے لگے زمین پہ ملک آسمان سے بچپن میں میری ماں نے سکھایا علی کا نام بچپن میں میری ماں نے سکھایا علی کا نام خوشبو نہیں گئی ابھی تک زبان سے محمد و آل محمد صلوات مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے C'est quoi ici? C'est Trèves, c'est la ville de Trèves en Pologne. Ouais. Et la Porta Nigra constitue sans doute le plus grand vestige de l'époque romaine ayant subsisté dans cette ville. Elle témoigne de toute la puissance de l'Empire romain qui jadis domina presque toute l'Europe. Ah oui, la garnison romaine. Et lui, ça raconte. En fait, ça fait quoi? Ouais, je comprends. La garnison romaine. Je crois que ça fait un... Savere, Khuda ki kasam pir Ibadat ka mujhko Bada lutf aaya Savere, savere Musalli pe maine Ali ka kaseeda اپنی بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ Applaudissements, applaudissements. Savere, savere, menade Ali padke, soya tha shab ko, pasand is kadar aayi, ye baat rab ko. فرشتے نے آ کر مجھے یہ قصیدہ سنایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا
بحکم خدا خود سے فرشتوں نے آ کر فرشتوں نے آ کر مجھے خواب میرا زائے مرتضیٰ کا نظارہ کرایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ حسنین مرضی خدا کی ابھی سیدہ کے لبوں پر دعا تھی لبوں پر دعا تھی لباس جنالے یہ رضوان جنت نے در کھٹکھٹایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جوئی گنگنایا سویرے سویرے اللہ حزن اللہ نور اللہ وجہ اللہ یا علی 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 ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر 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 دیکھ کر میس مسلمان کو کہتی ہے نظر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر وقت پر وقت کی رفتار بدل دیتے ہیں فطرت خنجر و تلوار بدل دیتے ہیں دار پر لہجہ گفتار بدل دیتے ہیں زیر خنجر بھی صدا دیتے ہیں حیدر حیدر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر عشق حیدر کی تبلیغ کیا کرتے ہیں ایسے دیوان ہے دانائی عطا کرتے ہیں عقل والے انہیں بہنوں کہا کرتے ہیں عام مٹی سے بنا دیتے ہیں یہ خلد کے گھر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر تم نے مولا کی محبت کا نظارہ دیکھا لشکر کفر زیادہ تھا مگر ہار گیا چند افراد نے لبنان کا نقشہ بدلا بھاگنے والے ذرا دیکھ تو پیچھے مڑ کر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر علی والا دیلی آواز بلند سے بندے ہے دارا مانو اعزالهم سلام آمی افتخارامی من قلب حیدرا ہے ماہ شب آئی ماہ ذکرات رہبانو یہ ماہ سوز و گداز می راز نیاز می اصل نماز می یا علی
شنین سازمی قبلہ رازمی چچارو سازمی یا علی یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر حیدر ہاں نور چشم پیغمبر جان خاتون محشر فخر شبیر و شب وقال انی اجدو فی بدنی ذوقا فقلت اعوذک باللہ یبتاه من الذوق فقال لی فاطمہ ائتینی بالکسال یمانی فغطینی فاتیتو بالکسال یمانی فغطیتو به فصرت انظر الیه و اذا هو وجهه تلالا نورا کالنور القمر فی لیلة تمامه و کماله فما كانت الا ساعته و اذا بولدی الحسن کذا اقبله و قال السلام عليك يا امه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله فقلت نم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا رسول الله أتأذنني لأدخل معك تحت الكساء قال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله فقلت لم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك من اختاره الله أتأذنني يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن عم رسول الله فقلت لمحا وما ودك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء لمعكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا بنتي ويا بسمتي قد زدت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول اللهم صل على محمد وآل محمد نور بالا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دلوں کے سنور جایا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام عليك يا رسول الله الصلاة ہے مظلوم کی مکان میں ظالم مکین ہے دنیا ستم شعور ہے مغلوب دین ہے مولا ضرور آئے گی مجھ کو یقین ہے مجھ کو یقین ہے آئے گی کچھ کمی نہ میرے اعتبار میں صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں مولا ابا پردہ غیبت اٹھائیے دو دن تو زندگی کے گزاروں بہار میں اللہم صل علی محمد و آل محمد pas prévu comme ça, donc je crois que je vais faire le discours en français maintenant, et ensuite mon nana va réciter, et puis le namaz inshallah, et ensuite le repas, excellent. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash rajim, bismillahir rahmanir rahim, excellent. Allahumma salli ala محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه خاتم النبيين والمرسلين المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبا القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد
يا أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد. Nous venons de célébrer la naissance de notre 12e imam, l'imam de notre temps. Qu'avons-nous appris de cette journée de célébration? C'est une question qu'il faut se poser. Chaque fois que nous célébrons la naissance d'un de nos imams ou du prophète, ou que nous célébrons un grand jour pour le chiisme, ou que nous commémorons les martyrs de Karbala et les autres martyrs, il faut à chaque fois se poser la question suivante. Je suis venu, j'ai célébré, j'ai commémoré, est-ce que j'ai appris quelque chose? Est-ce que ça va améliorer ma condition? Est-ce que je vais m'améliorer? Donc je vais devenir meilleur. C'est ce que doit être le but de chaque célébration et chaque réunion. Ça va être. Allahumma salli ala اے میرے مولا حیدر خالی جونی پھیلائے جو تیرے در پر ہے آئے نہ جائے خالی کبھی سوالی ہے میرے والی یا علی جہاں تیرا گھر ہوا میسر بنا مقدر یا علی یا علی یا مہکا دو ساری خدائی میں نے نوبت یہ بجائی زہرا کی ہوگی سگائی بل آخر دالا لنگر تیری دہلیز پہ آ کر تھمارا مارا جو ایک ستارہ وہ یہ پکارا یا علی نبی کی دختر تیرا مقدر ہے تیرا شوہر یا علی یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر ہاں کیا لکھوں جنگ خیبر مشکل میں تھے پیغمبر جب آیا مرحب خود سر نکلے اس سمت سے حیدر ضرب حیدر جو کھائی دو ٹکروں میں لاشائی چھرے جو تھے ور تھا دست حیدر پہ باب خیبر یا علی جو دیکھا منظر یہودی لشکر کو آئی چکر یا علی